स्पाइसेस ज़ोडिकल साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, आपका गिला शिकवा दूर कर रहा हूँ। इतना तवील दौरानिया का वीडियो फ़ज़ूल नहीं है। इसमें आपका मई 2026 का अहवाल इल्म नजूम व फ़ल्कियात की रोशनी में भी बता रहा हूँ। ये महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें आपके लिए खुशकिस्मती के अय्याम कौन से हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस और रेमेडीज़ कौन सी करनी है, ये भी बता रहा हूँ। और ख़ास तौर पे 12 मई को होने वाला औज ज़ोहरा आपकी ज़िंदगी के किन मामलात में आपकी मदद कर रहा है, ये तफसील के साथ बताऊँगा। और इस वीडियो के आखिर में आपको बताऊँगा कि आपके पैदाइशी ज़ायचा में ज़ोहरा का क्या असर है और ये असर आपकी ज़िंदगी पे कैसे असरअंदाज होता है, आपकी शख्सियत का खाका किस तरह तरतीब देता है, आपकी नफ्सियात, आपका मिजाज, आपका शाकिला, आपकी तबा कैसी है। ज़ोहरा अगर साध है तो क्या खसूसियात हैं आपकी ज़ात में, और अगर ज़ोहरा नाक़िस है तो कौन सी मनफी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में पाई जाती हैं। और ना सिर्फ ये कि मुस्बत मनफी असर क्या है, बल्कि इनका लाइफ टाइम हल, तदारुक और रेमेडी भी आपको बता रहा हूँ। तो ये चीज़ें आपने डायरी पे नोट करनी है। ये तवील दौरानिया का वीडियो आपके लिए बड़ा नाफ़े साबित हो सकता है। आप गिला करते हैं कि आप स्पाइसेस को हमेशा छोड़ देते हैं, 12वां बुर्ज है, हमारी बारी सबसे आखिर में आती है। इस मरतबा मैंने तरतीब भी बदल दी है। मैं कैंसर से स्टार्ट हुआ हूँ और अब जो एरीज़ हैं और टॉरस हैं और जेमिनाई हैं, ये बाद में आएंगे। इस वीडियो के आखिर में आपके लिए एक अहम पैगाम भी है अपने तमाम व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए, उसको भी आपने मुलाहज़ा फरमाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। बुर्ज हूत, पाइसेस ज़ोडाइकल साइन, मीन राशि से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये आपका ट्रॉपिकल वेस्टर्न यूनानी जायचा है जो पढ़ रहा हूँ। अगर आपकी तारीख़ पैदाइश का दौरानिया 20 फरवरी से 20 मार्च के दरमियान है तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपका राइजिंग स्टार, ताले वक्त पैदाइश, एसेंडेंट, लगना पाइसिस है, मीन है, तो भी ये वीडियो आपके लिए है। और अगर आपको सिरे से आपकी तारीख़ पैदाइश ही मालूम नहीं है तो आप अपने नाम के पहले हर्फ जो कि दाल या डाल यानी डी से शुरू होता है या चे से यानी CH से शुरू होता है, तो भी आप इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं, चूँकि बहरहाल नाम का पहला हर्फ अपना असर रखता है। तो सबसे पहले तो 2 मई का जो दिन है, ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और इसका असर 18 मई तक रहेगा। आपने एक रेमेडी करनी है। ये आगाज़ अच्छा नहीं है, लेकिन रेमेडी करके आप सारे मामलात को दुरुस्त कर लेंगे। मामला है क्या? 2 मई फुल मून इन स्कॉर्पियो आपके जायचे के 9वें घर में हो रहा है। आपके जायचे का जो 9वां घर है, ये स्कॉर्पियन हाउस है। और कमर दर अकरब आप जानते हैं कि अच्छा नहीं होता, नाकिस होता है, मनहूस होता है। कमर अकरब में हबूत याफ्ता होता है, तो हबूत याफ्ता पूरा मुकम्मल चाँद आपके जायचा के 9वें घर में वाक़ हो रहा है। ज़राए आमदन मुतासिर हो सकते हैं, फ़ॉरेन करेंसी की ख़रीदो फ़रोख्त में नुकसान हो सकता है, फ़ॉरेन रिलेशनशिप आपके ख़राब हो सकते हैं और रूहानियत पे मनफी असर पड़ सकता है। अगर इन अय्याम में आप कोई वजीफ़ा पढ़ते हैं, कोई अमल करते हैं, तो वो उल्टा पड़ सकता है। ये इसका असर है। रेमेडी में आपको बता रहा हूँ, आपने चांदी यानी सिल्वर लाजमी वेयर करनी है। आपके पास चांदी की अंगूठी है, चांदी की चैन है, चांदी का ब्रेसलेट है, कोई भी चीज़ जो चांदी की है, उसको आप पहले तो अर्क गुलाब से अच्छी तरह धो लें, उसको बखूर दे दें, उसको आप अगरबत्ती का धुआं दे दें और उसके बाद उसको दोबारा से पहनें, चार्ज करके उसको पहन लें। तो इस नाक़िस असर से आप बच जाएंगे। और रेमेडी आपने एक ये भी करनी है कि हस्ब तौफीक दूध आपने सदका करना है। ये 18 मई से पहले पहले आपने ज़रूर कर लेना है, चूँकि ये 14 दिन का असर रहेगा। 2 मई से लेके 18 मई तक इसका असर जो है ये रहेगा। तो 18 मई से पहले पहले आप मेरा वीडियो पता नहीं किस दिन देख रहे हैं, ये रेमेडी कर लीजिएगा। दूध आपने किसी यतीम बच्चे को चाहे डिब्बा दे दें, चाहे खुला दूध दे दें, अतिया ज़रूर करना है। ठीक हो गया? तो इससे आपके ज़राए आमदन पे मनफी असर नहीं पड़ेगा। अगर आप स्टॉक मार्केट में, शेयर इंडेक्स में काम करते हैं, फ़ॉरेन करेंसी की ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं, मनी चेंज करते हैं, या फ़ॉरेन अफेयर्स में आपका कोई काम है, बैरून मुल्क सफ़र है या रूहानी मामला है, तो ये सारे मामलात आपके ठीक रहेंगे। मैं लकीर का फ़कीर नहीं हूँ, मैं आपको सिर्फ एस्ट्रोलॉजी नहीं बताता, मैं उसका हल बताता हूँ। मैं इलेक्शनल एस्ट्रोलॉजी बयान करता हूँ। आप ज़रा गूगल कर लीजिए इलेक्शनल एस्ट्रोलॉजी होती क्या है। मैं बताता हूँ कि किस वक्त में आपने क्या करना है और क्या नहीं करना। आप हालात को अपने हक़ में किस तरह बेहतर बना सकते हैं।
18 मई ईद कुर्बान ज़िलहज्जा का नया चाँद आपके ज़ायचा के चौथे घर में तुलू होगा और पूरा ज़िलहज का महीना यानी मिड जून तक आपके घर में बरकतें सआदतें बिखेरेगा। घर में खुशहाली आएगी और आपकी पूरी तवज्जो आपके घर और घरेलू मामलात पे जुड़ी हुई होगी। तो घर में बरकत आएगी, फ़रहत आएगी, खुशी आएगी, घर का सुकून अच्छा होगा, घर में इस्तक़रार आएगा। तो अगर आपके घर में नेगेटिविटी है, नहूसत है, सख्ती है, उसको दूर करने के लिए काफूर की टिकिया अपने घर के सेंटर में रख दें, तो उसकी जो हल्की-हल्की, भीनी-भीनी खुशबू निकलेगी, उसकी जो वाइब्स निकलेंगी, वो घर से नहूसतों का ख़ात्मा कर देंगी, नंबर 1। नंबर 2, अपने किचन में आपने सिरका रखना है। सिरका आप अपने किचन में रख लेंगे ज़िलहज के महीना में, तो आपका रिज़्क बढ़ जाएगा और घर में बड़ी फ़रहत और बरकत होगी। ये आपको बहुत बड़ी कीमती रेमेडी दी है, आपका गिला शिकवा दूर हो गया। आप चाहें तो यहीं ये वीडियो बंद करके जा सकते हैं। ऑल द बेस्ट। 12 मई को औजे ज़ोहरा है, ये आपके ज़ायचे के तीसरे 8वें घर का मालिक है। ये तफ़सीलात आपको एंड में जाके बता रहा हूँ। 19 मई पे मैं जंप लगा के जा रहा हूँ, जब औज याफ्ता ज़ोहरा आपके ज़ायचा के चौथे घर में औज याफ्ता हो के सादतें बिखेर के 5वें घर की जानिब बढ़ेगा और आपसे ट्राइन बनाएगा। वीनस एंटर कैंसर, तो ये आपको वार्म कर देगा, ये आपको गर्म जोश बना देगा। मोहब्बत में कामयाबी का ये सबसे बेहतरीन वक्त है और ये वक्त आइंदा 3 हफ्ते तक जारी रहेगा। 19 मई से 3 हफ्ते तक अब ये काउंटिंग आपने करनी है। ये वक्त आपकी मोहब्बत में कामयाबी का वक्त है। प्रपोज़ल भेजना है, इज़हार मोहब्बत करना है, मोहब्बत का हुसूल है, मोहब्बत में कामयाबी का सवाल है, तो ये 3 हफ्ते आपके लिए बेनिफिक हैं, आपके लिए मददगार हैं। रुकावटें दूर हो रही हैं, परेशानियां ख़त्म हो रही हैं और इसके साथ साथ एक और चीज़ भी आपकी मदद कर रही है, मदद फ़राहम कर रही है। मार्स यानी मरीख़ आपको कुमक दे रहा है और उकसा रहा है। मार्स टॉरस में होगा, आपके ज़ायचा के तीसरे घर में सेक्सटाइल कायम कर रहा होगा, तो आपकी ज़बान में क़ुव्वत बढ़ेगी, तासीर बढ़ेगी। मार्स आइंदा 6 हफ्ते तक आपके ज़ायचे के तीसरे घर में रहेगा। आपके पास सवारी नहीं है तो सवारी आ जाएगी, आपके पास अच्छा मोबाइल आ जाएगा, आपके कम्युनिकेशन रवाबित बढ़ जाएंगे, आपकी ज़बान में तासीर आ जाएगी, आपके रोब दबदबा में इजाफ़ा हो जाएगा, थोड़ा गुस्सा भी आएगा। तो मार्स की जो पॉजिटिव एनर्जी है और इसकी जो फायर है, आग है, इसमें आपने खुद नहीं जलना, बल्कि इसकी जो ताकत मिल रही है, उस ताकत को आपने दुआ में और अपनी ज़बान की ताकत और तासीर में इस्तेमाल करना है। 6 हफ्ते तक मार्स आपको सपोर्ट कर रहा है, 3 हफ्ते तक विनिस आपको सपोर्ट कर रहा है। इंजॉय कीजिए अपनी ज़िंदगी को। आपके ज़ायचे का 5वां घर विनिस की वजह से 3 हफ्ते तक बड़ा ताकतवर रहेगा। इसमें औलाद की जानिब से खुशियाँ मिलेंगी, बे-औलादी है तो उसका ख़ात्मा हो जाएगा। अलावा यज़ी इनामात के हुसूल में 19 मई से 3 हफ्ते गिन लीजिए ना, काउंट कर लीजिए। इनामात के हुसूल में आपको भरपूर मदद मिलेगी, चूँकि अमूमी नेचुरल न्यूट्रल एस्ट्रोलॉजी में, न्यूट्रल होरोस्कोप में जो विनिस है, ये जुआ और लॉटरी और प्राइज़ बॉन्ड और अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज़ेज़ और बिग सरप्राइज़ेज़ का प्लैनेट है। तो खुशी मिलेगी, कामयाबी मिलेगी। 22 मई सन कंजैक्ट कर रहा है यूरेनस के साथ, जो कि आपके ज़ायचा के चौथे घर में है और यूरेनस आइंदा 7 साल के लिए 2032 तक आपके ज़ायचा के चौथे घर में क़याम कर रहा है। तो ये तवीलुल मुद्दत असर है, लेकिन इसका एक झटका आपको 22 मई को लगता हुआ महसूस होगा। ख़ानदानी मरासिम में तब्दीली का दौर शुरू हुआ चाहता है। रिहाइश की तब्दीली, घर की तज़ीन व आराइश पे तवज्जा, ज़ाती घर के हुसूल में आपकी तवज्जा, घर की तामीर नौ, घर की मुरम्मत और घर की सफाई और ये सारे घर के मामलात, यहाँ पे आपका फ़ोकस होगा। और ये फ़ोकस 22 मई से ये सिलसिला स्टार्ट हो रहा है और यूरेनस बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता जूँ आपके पैदाइशी ज़ायचा के यूरेनस की डिग्रीज़ के मुताबिक आएगा, तो इन 7 सालों में ये सब कुछ बदलने वाला है। ज़ायचे के चौथे घर में आपके ख़ानदानी मरासिम बदल चुके होंगे, आपकी रिहाइश बदल चुकी होगी। अगर बेघर हैं तो घर हासिल करने के लिए आपको सपोर्ट ज़रूर मिलेगी। 22 मई को एक और वाक़या भी हो रहा है, चूँकि ये एस्ट्रोलॉजी मिक्स बैग है, इसमें फूल भी हैं, कांटे भी हैं, गन्स भी हैं, रोज़ेज़ भी हैं। तो गन्स एंड रोज़ेज़ हैं 22 मई को।
وینس اسکوائر کرے گا آپ کے ماڈرن اسٹرولوجی میں جو رولر پلانٹ جب نیپچون ہے اس کے ساتھ، نیپچون کے ساتھ وینس کا جو اسکوائر ہے، تربیع ہے، ایک ناقص نظر ہے، بیڈ اسپیکٹ ہے، یہ رومانوی امور میں کنفیوژن بھی پیدا کرے گا۔ صرف 22 مئی کا دن، صرف 22 مئی کا دن، وہ 3 ہفتوں میں صرف یہ ایک 22 مئی کا دن جو ہے، یہ آپ کی محبت میں ایک چوٹ یا صدمے کو یا جدائی یا محبوب کی ناراضگی کو ظاہر کر رہا ہے۔ تو صرف 22 مئی کا دن آپ نے محتاط رہنا ہے۔ 26 مئی مارس اسکوائر کرے گا پلوٹو کے ساتھ، آپ کا کوئی راز فاش ہو سکتا ہے، آپ پہ الزامات لگ سکتے ہیں، تہمت لگ سکتی ہے، آپ کے خلاف کوئی سازش ہو سکتی ہے۔ تو 26 مئی کسی پہ اندھا اعتماد نہ کریں، اندھا بھروسہ مت کریں، کسی کے ورغلاوے میں مت آئیں، کسی کے فریب کا شکار مت ہوں، محتاط رہیں اور اپنے رازوں پہ پردہ رکھیں، کسی کو اپنا بھید مت بتائیں۔ 26 مئی کسی کی ضمانت نہ لیں۔ 31 مئی ذی الحج کا عید قربان کا جو مکمل چاند آپ کے ذائچہ کے 10ویں بیت العاشر بیت العزت کیریئر ہاؤس میں واقع ہو رہا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں، آپ کے ذائچے کا 10واں گھر مڈ ہیون گیٹ ہوتا ہے، ایویٹار ہاؤس ہوتا ہے، ہاؤس آف لک، فیم، فارچیون، ڈیسٹنی، کیریئر، آپ کی قسمت، مقدر، آپ کی ترقی، توسیع، مقام، مرتبہ، عہدہ، اتھارٹی، ویلیو، عزت، یہ ساری چیزیں 10ویں گھر سے جڑی ہیں۔ تو 10ویں گھر میں 14ویں کا مکمل چاند 31 مئی کو آپ کی ریپوٹیشن میں، آپ کی قدر و منزلت میں، آپ کے وقار میں اضافے کا سبب بنے گا۔ جو تعلقات خراب ہیں ان کو درست کرنے میں مدد فراہم کرے گا۔ آپ کسی شعبہ، کسی پیشہ سے تعلق رکھتے ہیں، یہاں آپ کی صلاحیت اور قابلیت بڑھنے والی ہے۔ آپ کی جو رکاوٹیں ہیں، التوا ہے، پریشانی ہے، وہ دور ہونے والی ہے۔ عہدہ ملے گا، منصب ملے گا، مقام ملے گا، اور 14 جون تک یہ ذی الحجہ کا بدر کامل آئندہ محرم کا ہلال احمر شروع ہونے سے پہلے پہلے آپ کو بھرپور مدد فراہم کرے گا۔ یہ آپ کے خوش قسمتی کے ایام ہیں۔ تو میری دعائیں اور نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ تو میں نے عرض کیا کہ زہرہ آپ کے ذائچے کے 3 اور 8ویں گھر کا مالک ہے۔ 3 گھر کا تعلق آپ کی سپیچ کے ساتھ ہے، آپ کے ورڈز کے ساتھ ہے، آپ کے کلام کے ساتھ ہے، آپ کی بول چال کے ساتھ ہے، آپ کی زبان کی تاثیر کے ساتھ ہے۔ آپ اپنی زبان سے لوگوں کو کس طرح اپنا گرویدہ بناتے ہیں، اپنی زبان سے کس طرح لوگوں کو قائل کرتے ہیں، یہ زہرہ کی سعادت سے جڑا ہے۔ اگر زہرہ آپ کے پیدائشی ذائچہ میں سعد ہوگا تو آپ کی زبان میں برکت ہوگی، تاثیر ہوگی، اثر ہوگا، سحر انگیزی ہوگی۔ اور اگر زہرہ ناقص ہے تو یہ 3 گھر کے معاملات آپ کے ٹھیک نہیں ہوں گے۔ پائسز، آپ لوگ بہت زیادہ محنت نہیں کر سکتے۔ آپ کی جو روزی روٹی ہے وہ اللہ نے آپ کے ہاتھوں کی بنسبت آپ کی زبان پہ رکھی ہے۔ تو یہ زبان کا معاملہ آپ کی قسمت سے بہت جڑا ہوا ہے۔ تو اپنی زبان کو بابرکت بنانے کے لیے زہرہ کی لائف ٹائم ریمیڈیز ضرور کیجیے، جو آگے جا کے آپ کو بتائیں گے۔ پھر آپ کے ذائچے کا 8واں گھر انقلاب کا گھر ہے۔ آپ کی زندگی میں جو اچانک بدلاؤ آتا ہے یہ مثبت ہونا چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں جو بدلاؤ آئے وہ آپ کو زوال کی طرف نہ لے جائے بلکہ مثبت انقلاب آئے، تو آپ کو زہرہ کو قائل کرنا ہے، زہرہ کو مسخر کرنا ہے۔ آپ نے زہرہ کی تدابیر اور حکمت عملی اور دی گئی تجاویز، ریمیڈیز، تدارک کے ساتھ 8ویں گھر کے معاملات کو درست کرنا ہے۔ 8واں گھر ناقص ہوتا ہے، منحوس ہوتا ہے۔ ذائچے کے 8ویں گھر کا تعلق موت، خوف، سانحات، حادثات اور ڈر کے ساتھ ہے، اندیشوں کے ساتھ ہے، وسوسوں کے ساتھ ہے۔ اور اگر آپ مرد ہیں تو آپ کی ڈھلتی عمر میں جو آپ کی مردانگی ہے اور مردانہ قوت ہے یہ بھی زہرہ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اور پھر آپ کی وراثت، جائیداد، پراپرٹی، آپ کا ریئل اسٹیٹ بزنس، یہ سارے معاملات اور ایگریمنٹ، اور خاص طور پہ آپ کا قرض حاصل کرنا یا ادا کرنا، یہ سارے معاملات، سرمایہ کاری کے دور رس منصوبہ بندی، دیر پا سرمایہ کاری، کسی کام پہ آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے، یہ سارے معاملات وینس کے ساتھ جڑے ہیں 3 اور 8ویں گھر میں۔ تو وینس کو کنٹرول کیجئے، فری آف کاسٹ آپ کو اتنی تفصیل کے ساتھ یہ ساری چیزیں بتا رہا ہوں، اسی لیے ویڈیو کا دورانیہ لمبا ہے۔ تو بسم اللہ آگے بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ وینس کے حوالہ سے میں اہم گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، ہر کوکب آپ کے پیدائشی ذائچہ میں آپ کے لیے اچھا یا برا اثر پیدا کرتا ہے۔ اگر کوئی کوکب، جیسا کہ اب میں وینس کی بات کرنے جا رہا ہوں، آپ کے پیدائشی ذائچہ میں آپ کے لیے بینیفک ہے، یعنی یہ اوج میں تھا، شرف میں تھا، آپ کے
फास्ट डेकन के साथ, मून साइन के साथ, सन साइन के साथ या राइजिंग स्टार के साथ सेक्सटाइल बना रहा था या ट्राइन बना रहा था, तो आप खूबसूरत होंगे। अगर आप खूबसूरत हैं, अगर आपके चेहरे पे कशिश है, तो इसका साफ माना है कि आपके पैदाइशी जायचा में ज़ोहरा मुस्तहकम है, मज़बूत है, आपके लिए बेनिफिक है। अगर आपकी तमन्नाएं, आपकी आरज़ुएं पूरी होने लग जाती हैं और आप ये जानते हैं और आपके अफराद खाना और आपके दोस्त अहबाब भी ये कहते हैं कि भाई आप बड़े खुशकिस्मत हैं, बड़े लकी हैं, आप जो चाहते हैं आपको मिल जाता है, जिस चीज़ की आप तमन्ना या ख्वाहिश करते हैं वो आपको मिल जाती है, तो उसका मतलब ये है कि आपका ज़ोहरा ताकतवर है। अगर आप खुश रहते हैं और परेशानियों में भी आप खिलखिला के हंसते हैं, आप ज़िंदा दिल हैं, और ये शेर आप पे साबित होता है कि हुजूम गम मेरी फ़ितरत बदल नहीं सकते, मैं क्या करूं, मुझे आदत है मुस्कुराने की। आपने देखा होगा अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग जो हर परेशानी में, रंज में, मुसीबत में भी हंस रहे होते हैं, खिलखिला के मुस्कुरा रहे होते हैं, परेशान नहीं होते, उनके चेहरे पे तबस्सुम, मुस्कुराहट जो है मौजूद होती है, और तसव्वुरात की दुनिया में गुम रहते हैं। और आपके अंदर जो एक जिनसी कशिश है वो बहुत ज़्यादा है। आपको फ़नून लतीफ़ा में बड़ी रग़बत है, आर्ट से, शायरी से, मौसीक़ी से, मुसव्वरी से, ठीक है? अगर इन चीज़ों की जानिब आपकी बड़ी रग़बत है और ख़ास तौर पे मौसीक़ी, इससे आपको बड़ा लगाव है, और आप बड़े ब्रॉड माइंडेड हैं, बड़े रोशन ख़याल हैं, और तहज़ीब, तमद्दुन, सक़ाफ़त को आप मद्देनज़र रखते हैं और फ़ैशन भी करते हैं, और हर नई चीज़ की जानिब लपकते भी हैं, टच भी लेते हैं, और ये आपके अंदर ख्वाहिश है कि मैं दौलतमंद हो जाऊँ, खुशहाल हो जाऊँ, माला माल हो जाऊँ, मैं अमीर हो जाऊँ। आप किसी के करीब जाते हैं तो उस पे मर मिटते हैं, खुद एतमादी आपकी बहुत ज़्यादा है। अगर आप ख़ातून हैं तो ग्लैमरस हैं, और छेड़-छाड़ करते भी हैं, फ्लर्ट भी करते हैं, और कोशिश करते हैं कि मेरी शादी जो है वो पसंद की हो, लव मैरिज हो, और हल्का अहबाब आपका बहुत वसी है। तो ये चीज़ें बता रही हैं कि आपके बर्थ चार्ट में आपका वीनस आपके लिए बेनिफिक है। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, जितना ज़्यादा उसकी ताकत होगी डिग्निटीज़ में, उतना ही वो आपको फ़ायदा देगा। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें आपके पैदाइशी ज़ायचा में वीनस वबाल में है, हबूत में है, हज़ीज़ की हालत में है, या आपके राइजिंग स्टार आपके लगना के साथ या आपके सन साइन या मून साइन के साथ ये स्क्वायर बना रहा है या अपोजिशन कायम कर रहा है, तो फिर माज़रत के साथ आप वादा वफ़ा नहीं कर पाएंगे। लोग आपको कहेंगे कि ये बंदा झूठा है, ये बंदा बेईमान है, ये वादा पूरा नहीं करता। आप ख़यानत करेंगे, आपके अंदर हसद का मादा कूट-कूट के भरा हुआ होगा। आप आरज़ुएँ करेंगे, आहें भरेंगे, हसरतें आपकी रह जाएँगी, मगर हज़ारों ख़्वाहिशें ऐसी कि हर ख़्वाहिश पे दम निकले, आपकी मुराद पूरी नहीं होगी। आप हर वक्त उदास रहेंगे, आप ज़िद्दी हो जाएंगे, चिड़चिड़े हो जाएंगे, इंतहा दर्जा के खुद गर्ज़ हो जाएंगे, और किसी के साथ आपकी हम आहंगी नहीं होगी, रफ़ाक़त नहीं होगी, ज़्यादा देर आप किसी के साथ दोस्ती कायम नहीं रख सकेंगे, दुश्मनियाँ आपकी बहुत ज़्यादा होंगी, और आपको भी धोखा देना बड़ा पसंद होगा। आप लोगों का दिल तोड़ेंगे, ख़ुद आपका भी दिल बार बार टूटेगा। चूँकि वीनस स्टार ऑफ लव है, प्लैनेट ऑफ रोमांस है, मोहब्बत का कौकब है, तो आप ख़ुद भी मोहब्बत में चोट खाएंगे और दूसरों के साथ भी आप ऐसा ही करेंगे। और वो लोग जो ऐसी हालत में पैदा हों कि उनका वीनस उनके लिए मैलिफिक हो, तो ऐसे लोग बदकारी करते हैं, ज़नाकारी करते हैं, अय्याशी करते हैं, फ़हाशी करते हैं, जुए में, लॉटरी में अपना रुपया पैसा बर्बाद करते हैं, शॉर्टकट तरीके सोचते हैं रुपया पैसा कमाने के, और उसमें अपना लुट-पुट जाते हैं, दिवालिया हो जाते हैं, मेहनत नहीं करते, और आशिक मिजाज और ज़ानी लोग होते हैं, बद किरदार, शराबी और मंशियात और जुआ के आदी और फजूल कामों में पड़े हुए होते हैं, और गैर हकीकत पसंद, और दिमाग उनका बड़ा महदूद तरीके पे, महदूद पैमाने पे सोचता है, ज़्यादा लंबी सोच विचार करने वाले नहीं होते। राबते इनके ख़राब हो जाते हैं, और बड़े बेशरम होते हैं, और सीधी सी बात है कि मनहूस होते हैं, और बड़े सतही किस्म के घटिया पस्त जहन के लोग होते हैं। ये ऐसे लोग होते हैं, जैसे मैं अगले दिन एक स्टेटस देख रहा था, वो एक जो सहाफ़ी है, जर्नलिस्ट है, वो माइक लेके एक बंदे के सामने गया और उसने माइक आगे करके पूछा, आपका इसमें गिरामी?
उसने आगे से कहा ग्रामी, वो ग्रामी क्या होता है? यानी इस टाइप के लोग, इस टाइप के लोग। तो चंगेज़ खान के जायचे में मैंने देखा था उसका जो वेनिस है वो बिल्कुल मुर्दा था, डल था, सिफर था। तो अंदाज़ा कर लें, जब चाइना में चंगेज़ खान गया तो उसके सामने जब किताब आई तो वो हक्का बक्का रह गया। उसने कहा कि ये क्या है? मैं कहा ये किताब है, ये क्या होती है? उसने कहा इस पे लिखा जाता है। तो उसको ना लिखने का पता था ना पढ़ने का पता था, ये चंगेज़ खान। जंगली, ठीक है, वैशी, बर्बर, तातारी। तो उस ज़माने में वेनिस वीक सिफर पे तो ये हालत थी। तो अब भी जो उजड़, गंवार, बदतमीज़ लोग हैं वो इस ज़ुमरे में आते हैं। तो ये टाइम है आपके पास, अगर इसके नाक़िस, मैलिफिक, मनफी असरात हैं आप पर, तो आप इसका हल करें। ये फ्री ऑफ कास्ट आपको रेमेडीज़ तजवीज़ कर रहा हूँ। और ये कोई वैदिक सिस्टम या साइडेरियल सिस्टम या लाल किताब का ये कोई रेमेडी सिस्टम नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूँ जिसके आपको साइड इफ़ेक्ट हो। मैं हमेशा वेस्टर्न ट्रॉपिकल सिस्टम पे काम करता हूँ, ठीक है। द न्यू एज स्पिरिचुअल मूवमेंट, अहद नवीन का इल्म नजूम। तो इसमें अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत अच्छी हो जाए और आपके चेहरे पे कशिश पैदा हो और आपके दिल में खुशी पैदा हो और आपकी मुरादें पूरी हों और आपका हल्का अहबाब वसी हो, तो फिर आपको सैंडलवुड, जिसे हमारे पाको हिंद बर्रे सग़ीर में चंदन कहते हैं, ये हर्ब शॉप से, पंसार से आपको बआसानी मिल जाएगी। तो चंदन का ये मिसवाक की लकड़ी की तरह लकड़ी होती है चंदन, सैंडलवुड। इसकी अगरबत्ती भी मिल जाती है, इसके टुकड़े भी आपको मिल जाते हैं, इसकी जड़ भी मिल जाती है पंसार से, हर्ब शॉप से सब कुछ मिल जाता है। इसके अलावा इसका एसेंशियल ऑयल भी मिल जाता है, इसका जो ऑयल है, तेल है, वो भी मिल जाता है, इसका इत्र भी मिल जाता है। तो जो चीज़ आपको बआसानी मिले, नेचुरल लकड़ी अगर आपको मिल जाए तो वो सबसे बेस्ट है। तो सैंडलवुड, इसके हज़ारों फ़वाइद हैं और एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज़ में इसका बहुत बड़ा काम है, ठीक है। तो सैंडलवुड आपने हासिल करना है और इसका एक टुकड़ा, उसका बुरादा बना के, इसका जुमे वाले दिन आपने बखूर लेना है अंगारों पे फेंक के। संदल का बुरादा भी मिल जाता है, बड़ा खुशबूदार होता है। वो छिलके होते हैं, जैसे आप पेंसिल को शार्पनर में डाल के घड़ते हैं तो उस वक्त उसके जो छिलके निकलते हैं, इस तरह का सुर्ख रंग का छिलके नुमा बुरादा संदल भी मिलता है। तो जैसे ही आप उसको बखूर बर्नर पे या अंगारे पे, कोयले पे आप डालेंगे तो वो जल जाएगा और उसका बड़ा खुशबूदार धुआं बरामद होगा। तो जुमे वाले दिन आपने इसका धुआं लेना है, बहुत बेहतरी आएगी, ठीक है। मोहब्बत के मामलात में दिल की खुशी, फ़रहत और मकासद की कामयाबी और चेहरे पे कशिश और हल्का अहबाब को बढ़ाने के लिए, अगर ख़ास तौर पे आप अपना लाइफ़स्टाइल दुरुस्त करना चाहते हैं, मोहब्बत में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तो अभी मौसम में गुलाब चल रहा है। आप गुलाब की कलमें लगाएं, गुलाब के पौधे लगाएं, गुलाब को नर्सरी में उगाएं, या अगर मुमकिन हो सके तो गुलाब को ज़मीन में लगा दें, वरना उसका पौधा लगा दें। कुछ भी नहीं कर सकते तो रोज़ वाटर अर्के गुलाब आपको इस्तेमाल करना चाहिए और गुलाब के फूल अपने घर में रखने चाहिए, वरना कम से कम गुलाब की पत्तियाँ या गुलाब का इत्र आपको इस्तेमाल करना चाहिए। इत्र गुलाब है वो अपने सीने पे लगाना चाहिए। इत्र आपके सीने पे लगेगा तो उसका आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप माली परेशानियों का शिकार हैं, दुकान पे या दफ्तर में आप बैठते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपकी तरफ मुतवज्जा हों, अफसरान बाला का ताउन मिले, बॉस आप पे मेहरबान हो या ग्राहक बढ़ जाएं, क्लाइंट्स की कसरत हो, यानी आपका कारोबार फले फूले, तो फिर आपको जैस्मीन, यानी यास्मीन जिसको चमेली कहते हैं, उसका इत्र इस्तेमाल करना चाहिए। उसका आपको बहुत बहुत फ़ायदा होगा। जैस्मीन एसेंशियल ऑयल भी आप हासिल कर सकते हैं डिफ्यूज़र में, उसके चंद कतरे डाल के उसकी अरोमाथेरेपी करें। आप चंद ड्रॉप्स जैस्मीन एसेंशियल ऑयल के पानी के टब या बाल्टी में डाल के उससे आप गुस्ल भी कर सकते हैं। आप अपने शैम्पू में चंद कतरे जैस्मीन एसेंशियल ऑयल के डाल के शैम्पू हिला के सर पे करना शुरू कर दें। अपनी नब्ज़ों पे जैस्मीन लगाएं, अपने सीने पे लगाएं जैस्मीन एसेंशियल ऑयल, तो आपके रिज़्क में बेपनाह इजाफ़ा होगा और जो वेनिस की नेगेटिविटी है इसका ख़ात्मा हो जाएगा।
ٹھیک ہو گیا. اب میں نے اتنا لمبا چوڑا تفصیلی ہوروسکوپ آپ کی خدمت میں لوڈ شیڈنگ کے دوران پیش کر دیا ہے. اور ایک روحانی تحفہ حسب معمول آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. استاذ مکرم عبدالفتاح سید طوخی سوڈانی. نقش شعاعات زہرہ، زہرہ کے چمکنے دمکنے آپ کے فرسٹ ڈیکن میں زائچے کے پہلے گھر میں موجود ہونے کا نقش. یہ ایک عظیم روحانی تحفہ ہے شیوخ مغرب کا، جنہیں طوخی سوڈانی نے ان کے اقتباسات سے اور نوادرات مخطوطات سے حاصل کیا. میں کوشش کرتا ہوں کہ اسے گرین کلر میں، سبز کلر میں آپ کے سامنے پیش کروں. آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کو ہارڈ لیمینیشن کروا کے اپنے والیٹ میں رکھ سکتے ہیں، اپنی جیب میں رکھ سکتے ہیں، اس کو اپنے دراز میں رکھ سکتے ہیں، اپنے الماری میں رکھ سکتے ہیں، اپنے کمرے میں آویزاں کر سکتے ہیں. اگر کمرے میں آویزاں کریں تو ویسٹرن سائیڈ پہ، مغرب والی سائیڈ پہ آپ نے اس کو مغربی دیوار پہ لگانا ہے. اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا. وینس کے تمام مفید اثرات آپ کو ملیں گے، خوشیاں ملیں گی، کامیابیاں ملیں گی. آپ چاہیں تو اس نقش کی بیک سائیڈ پہ اپنا نام، اگر آپ مرد ہیں تو بن لکھنے کے بعد اپنی والدہ کا نام لکھیں، اور اگر آپ خاتون ہیں تو بنت لکھنے کے بعد اپنی ماں کا نام لکھیں، اور نیچے اپنے مقاصد لکھ دیں کہ میرا یہ مقصد حل ہو جائے، مختصر اور جامع الفاظ میں. آپ اسے فولڈ کر کے گلاب کی 6 پتیاں اس کے ساتھ رکھ کے، اس کو فولڈ کر کے چاندی یا تانبے کے تعویذ میں مڑوا کے گلے میں پہن لیں. بہت فائدہ ہوگا، انتہا درجے کا فائدہ ہوگا. یہ میں نے آپ کو بہت بڑا راز بتا دیا. یقین کریں اس طرح کے تعویذات جو ہیں عامل حضرات بتاتے نہیں ہیں، لیکن الحمدللہ سودا بے بہا سودا پڑا ہوا ہے. میں ساری زندگی بتاتا جاؤں تو وہ ختم نہیں ہوگا. اس کا 0.1% بھی میں نہیں بتا پاؤں گا. تو بتا رہا ہوں کھل کھلا کے، کوئی اس میں نقصان نہیں ہونے والا. اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے، جائز مقصد کے لیے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. جوا حرام ہے، اور یہ پرچی اور لاٹری اور اس قسم کی واہیات چیزیں جو غیر شرعی، غیر اسلامی اور حرام کا مال ہے، یہ آپ نے اس کے پیچھے مقصد نہیں لکھنا. اور خبردار کوئی ناجائز کام نہیں کرنا. اس نقش کے خدام ہیں. آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے اس کا اصال ثواب جمیع انبیاء و مرسلین کی خدمت میں ہدیہ کر کے، خاص طور پہ عبدالفتاح طوخی سوڈانی کی روح کو اس کا ثواب کر کے، میری طرف سے آپ کو اجازت عام ہے. تو آپ نے اس کا پرنٹ آؤٹ کروانا ہے، اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے. اگر آپ خود لکھ سکتے ہیں تو آپ اسے لکھ سکتے ہیں، میری طرف سے آپ کو اس کی اجازت ہے. آپ اس کو جائز مقاصد کے لیے استعمال کریں، حسب توفیق صدقہ خیرات کر کے. آپ اس پہ عطر حنا لگا دیں گے، اس کی قوت میں اضافہ ہو جائے گا نقش کی. یہ گولی کی طرح چلے گا. یہ طاقت، تسخیر، محبوب کو مسخر کرنے کے لیے، دشمنوں کو دوست بنانے کے لیے یہ بہت زبردست نقش ہے. ٹھیک ہے، تسخیر کے لیے، مقبول خلائق ہونے کے لیے، دوسروں کو اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے، محبت میں کامیابی کے لیے، میاں بیوی میں صلح کے لیے یہ بڑا طاقتور تعویذ ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس کو آپ اپنے مد نظر رکھیں. اس تعویذ سے میری بیسیوں کہانیاں جڑی ہوئی ہیں کہ میں نے کس کس کو دیا اور کیا کیا ہوا. لوگ جانتے ہیں، لوگوں کو اس سے بڑا فائدہ ہوا ہے. تو اگر آپ اس کو پلاسٹک کور کرواتے ہیں، 6 گلاب کی پتیاں بھی اس کے ساتھ آپ اٹیچ کر لیں، کیا بات ہے. بہت یہ فائدہ مند رہے گا. جس بیوی کا شوہر اس پہ توجہ نہیں دیتا، اس کی جانب مائل نہیں ہے، وہ زوجہ جو ہے اپنے شوہر کو راہ راست پہ لانے کے لیے لکھے کہ میری محبت میرے شوہر کے دل میں پیدا ہو جائے، یا شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی اس کا کہنا مانے، توجہ کرے، تو شوہر اس کو استعمال کر سکتا ہے. اپنے پاس رکھے، جیسے آپ کا جی چاہے آپ اس کو استعمال کریں. کومنٹس میں مجھ سے نہیں پوچھنا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اور آخر میں اس نقش کے بارے میں یہ بتا دوں کہ اگر آپ میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور وقت گزر چکا ہے، تو بھی جب بھی موقع ہے اس تعویذ کو آپ محفوظ رکھ لیں. وینس ایگزالٹ کرتا ہے یا وینس اوج میں آتا ہے، تو اس کے ایگزالٹڈ ٹائم میں آپ اس تعویذ کا جو عمل ہے وہ کر سکتے ہیں. میں آپ کو وینس کا جو یہ شرف گزرا 2026 میں، یہ تو گرہن کی وجہ سے بیکار ہو گیا 3 مارچ کو، لیکن اب جو اس کا اوج آ رہا ہے، اس کے اوج میں آپ یہ نقش بڑے اچھے طریقے سے لکھ سکتے ہیں، لکھوا سکتے ہیں. میری خدمات بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں. زہرہ کی اور بھی بہت سی الواح ہیں، طلاسم ہیں، تعویذات ہیں، نقوش ہیں، آفاق ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک
علم روحانیات میں، علم نورانی میں تعویذات اور عملیات موجود ہیں۔ آخر میں ایک ضروری پیغام آپ تمام خواتین و حضرات کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ 12 کے 12 برجوں سے تعلق رکھنے والے میرے سبسکرائبرز، ویور اور بالخصوص حاجت مند سائلین، متوسلین، معتقدین اور فیض یافتگان اور وہ لوگ جو طلبگار ہیں میری روحانی خدمات کو حاصل کرنے کے، آپ تمام خواتین و حضرات کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری جو مصروفیات ہیں وہ اس وجہ سے بڑھ جاتی ہیں کہ جب آپ لوگ پرسنل ریڈنگ کرواتے ہیں، اپنا پرسنل برتھ چارٹ بنواتے ہیں، تو میں اس میں کھو جاتا ہوں۔ میری ڈائری فل ہے، میرے پاس تقریباً 6 مہینے تک کا جو ذائچوں کا شیڈول ہے اور جو اپائنٹمنٹ ہے، بکنگ ہے، وہ موجود ہے۔ میں بمشکل ایک ہفتے میں 2 یا 3 برتھ چارٹ بناتا ہوں۔ میں ان نجومیوں، جوتشیوں اور اسٹرالوجرز کی طرح نہیں ہوں جنہوں نے اپنی ایک ٹیم رکھی ہوئی ہے اور وہ اے آئی یا کمپیوٹر کے سافٹ ویئر کے ذریعے بس وہ ذائچے بنا کے اور کاپی پیسٹ کر کے اور انگلش کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے اور وہ بھیج دیتے ہیں۔ نہ ان کو خود پتہ کہ ذائچے میں کیا ہے، نہ وہ جو آیا بس وہ نقل در نقل، مکی بر مکی وہ ذائچہ بنا کے ایک دن میں 20 ذائچے بنا کے لوگوں کو فارغ کر دیتے ہیں۔ میرا وہ کام نہیں ہے۔ میں جب آپ کا ذائچہ بناتا ہوں بڑا لمبا چوڑا کیسے بناتا ہوں، میرا ذائچہ کس قدر تفصیلی ہوتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہے، کومنٹس میں بھی لنک دیا ہے، یہ میرا ذائچہ کیسے ہوتا ہے، آپ اس کو دیکھ لیں۔ ایک ویڈیو ہے، آپ کو سمجھ آ جائے گی، اس میں نے سارا سمجھایا کہ میں اپنے ذائچے میں کیا کچھ بتاتا ہوں۔ جو برتھ چارٹ بناتا ہوں اس میں کتنی تفصیل کے ساتھ آپ کا ماضی، آپ کا موجودہ، آپ کا مستقبل، پھر تمام کواکب کی ڈگنیٹیز جو سافٹ ویئر نہیں بتاتا اس کو میں برآمد کرتا ہوں۔ جو البیرونی کا طریقہ ہے، ولیم لیلی کا طریقہ ہے کہ کون سا کوکب جو ہے وہ کس پوزیشن میں ہے، آپ کے لیے بینیفک ہے، میلیفک ہے، اس کی طاقت کتنی ہے، وہ سارے عوارض، اور پھر اس کے مطابق ریمیڈیز پوری لائف ٹائم کی، اور ذائچے کے 12 گھروں کا احوال، اور پھر جو تاجک اسٹرولوجیکل سسٹم میں جو ادوار اکبر ہیں، ادوار اصغر ہیں، کون کون سا دور آپ کی زندگی میں کس کوکب کا گزرا ہے، جیم سٹون رپورٹ وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اب اس میں ایک بہت بڑی مصیبت درپیش ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک صاحب ہیں، ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ باہر جانا چاہتے ہیں اور باہر جانے کے لیے وہ ویزا اپلائی کرتے ہیں، ان کا ویزا نہیں لگ رہا۔ اب وہ صاحب رابطہ کرتے ہیں اور اپنا ذائچہ بنواتے ہیں۔ وہ ذائچہ کی فیس بھرتے ہیں، 2 مہینے انتظار کرتے ہیں، 2 مہینے کے بعد ان کو ذائچہ دیا جاتا ہے، ان کا پوری زندگی کا خلاصہ اتنا لمبا چوڑا کام کر کے ان کو بھیجا جاتا ہے۔ وہ ریمیڈیز شروع کرتے ہیں۔ اب جو اسٹرولوجیکل ریمیڈیز بتائی جاتی ہیں، اسٹرولوجیکل ریمیڈیز فوری طور پہ اثر نہیں کرتی۔ ظاہر ہے جب آپ پیدا ہوئے تھے، آپ کے جو ناقص یوگ ہیں، داغ ہیں، اور جو ایسی اسپیکٹس ہیں جو آپ کے لیے میلیفک ہیں یا کواکب میلیفک ہیں، جو آپ کی زندگی میں مسائل آ گئے ہیں، سر درشن چکر یعنی جو سائیڈیریل سسٹم ہے یا نریانہ سسٹم ہے، وہ سارے میں مکس کر کے سر درشن چکر بناتا ہوں۔ تو اس میں جو ریمیڈیز آتی ہیں، سب کچھ آتا ہے، وہ اگلا بندہ کرتا ہے، اس میں بتدریج آہستہ آہستہ افاقہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا جب آپ آسٹرو ریمیڈیز کرتے ہیں تو وہ فوری اثر نہیں کرتی، چونکہ وہ لائف ٹائم آپ کی زندگی میں جو آپ کا اسکائی میپ ہے جب آپ پیدا ہوئے ہیں، اس میں کواکب کی پوزیشن، سعادت کو حاصل کرنا ہے، نحوست سے بچنا ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے۔ یہ دیر پا چیزیں ہیں اور یہ مستقل مزاجی کے ساتھ کرنے والے کام ہیں۔ اب وہ بندہ 3 مہینے 6 مہینے کے بعد رابطہ کرتا ہے کہ حضرت صاحب میرا کام نہیں ہوا۔ اچھا جی، کیا کام تھا آپ کا؟ جی میں باہر جانا چاہتا تھا، میں نے ویزا اپلائی کیا، میرا کام نہیں ہوا، اور میں ذائچے میں جو اس سے اماؤنٹ لی اور اس کو 2-3 مہینے انتظار کروایا۔ اب میں اس کے ذائچے میں جو 12 گھر ہیں، ایک ایک گھر پہ فوکس کیے جا رہا ہوں۔ آپ کی صحت کیسی رہے گی، آپ کی اولاد، آپ کی شادی، آپ کی محبت، آپ کی قسمت، آپ کی ملازمت، آپ کی نوکری، آپ کے والدین، آپ کی مخالفت، آپ کے مقدمے، آپ کے خفیہ دشمن۔ اتنا میں لمبے چوڑے چکر میں پڑا ہوا۔ وہ بندہ باہر جانا چاہتا ہے، وہ وہیں پہ کھڑا ہے۔ تو میں نے کہا آپ ایک کام کرتے، آپ مجھے یہ بجائے ذائچہ بنوانے کے آپ گزارش کرتے کہ حضرت صاحب، علامہ صاحب، میں باہر جانا چاہتا ہوں، مجھے روحانی رہنمائی دیجئے، میں باہر کس طرح جا سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو میں آپ کو عمل بتاتا، صدقہ بتاتا، پڑھائی بتاتا، اور کوئی وفق، کوئی تعویذ، کوئی نقش، کوئی لا
کوئی ایسا روحانی مددگار عمل آپ کی خدمت پہ پیش کرتا جس سے آپ کا کام ہو جاتا، اور ایسا ہوتا ہے اور ہوتا چلا آیا ہے، تو آپ اتنے لمبے چکر میں کیوں پڑ گئے؟ تو اگر آپ فوری طور پہ کوئی کام کروانا چاہتے ہیں یا آپ کا کوئی فوری مقصد ہے، تو بجائے ذائچے کے چکر میں پڑنے کے بجائے آپ فی الفور اپنا مقصد بتائیں، تاکہ میرا جو برڈن ہے وہ بھی کم ہو۔ اب میری مثال کیسی ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ذائچے آتے ہیں، بکنگ ہو جاتی ہے، میں مصروف ہو جاتا ہوں، اس کی وجہ سے ویڈیو بھی نہیں بنا پاتا۔ اب اس کی میں ایک ازرہ تفنن، مزاح کے طور پہ ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ مرزا اسد اللہ خان غالب، اچھا یہ بتا دوں کہ یہ میں حوالے کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ایسی کوئی سنی سنائی بات یا ایسے میں فضول جو ہے بات نہیں کرتا۔ سید گل حسن شاہ قلندر پانی پتی نے جو بایوگرافی لکھی ہے قلندر پاک غوث علی شاہ قلندر پانی پتی کی، تذکرہ غوثیہ، اس میں یہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے۔ چونکہ غوث علی شاہ قلندر پانی پتی یہ ہم عصر ہیں، ہم زمانہ ہے مرزا اسد اللہ خان غالب کے، اور مرزا اسد اللہ خان غالب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تذکرہ غوثیہ میں یہ واقعہ موجود ہے، آپ کو بڑا مزہ آئے گا یہ واقعہ سن کے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب مے نوش تھے، ان کو مے نوشی کی عادت تھی، وہ جام، مینا، ساغر وغیرہ، وہ رند تھے، وہ جایا کرتے تھے، ملامتیا بھی تھے۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ ان کو جو مے ہے، بنت انگور، خمر، شراب، وہ مل نہیں رہی، تو بڑی تگ و دو کی، بڑے لڑکوں کو، لونڈوں کو دوڑایا ادھر ادھر کے کہیں سے لے کے آؤ، لیکن وہ کچھ ایسا معاملہ ہوا کہ مل نہیں رہی۔ مرزا صاحب بڑے پریشان بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو مرزا کے کچھ دوست حاجی نمازی بھی تھے، صوم و صلات کے پابند بھی تھے۔ تو ایک صاحب نے مرزا صاحب سے کہا کہ دیکھیے مرزا صاحب، آج اللہ کا حکم یہی ہے کہ آپ نہ پئیں، تو اس نجاست سے بچ جائیں، دفع کریں پرے، نماز کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ آج موقع بن گیا ہے، تو وضو کیجئے اور مسجد میں تشریف لے آئیے، اذان ہو چکی ہے، اذان عصر ہو چکی ہے، تو آئیے نماز پڑھیے، کوئی نیکی بھی کر لیں، کوئی نماز بھی پڑھ لیں، کوئی خداوند حضور کے بارگاہ میں سربہ سجود بھی ہو جائیں۔ تو مرزا صاحب نے کہا ٹھیک ہے، میں تو مل نہیں رہی، چلو نماز ہی پڑھ لیتے ہیں۔ تو مرزا صاحب مسجد میں تشریف لائے، وضو کیا، اور عصر کی اذان ہو چکی تھی، تو عصر سے پہلے جو 4 سنت غیر موقدہ پڑھتے ہیں، وہ 4 سنت غیر موقدہ پڑھی۔ اس کے بعد ابھی 5 یا 10 منٹ کے بعد با جماعت نماز عصر مسجد میں قائم ہونی تھی، ابھی اس میں ٹائم تھا۔ مرزا صاحب نے صرف سنتیں پڑھی ہیں، سنتیں پڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پیچھے مسجد کے دروازے پہ گلی پہ ایک لونڈا آیا جس کو مرزا صاحب نے بگایا ہوا تھا میں لینے کے لیے۔ وہ لونڈے نے کیا، مرزا صاحب نے جب مڑ کے دیکھا تو اس نے بغل سے وہ بوتل نکال کے دکھائی کہ مل گئی ہے۔ مرزا صاحب اٹھے اور جناب مسجد سے باہر، تو جو حاجی نمازی ان کو لے کے آئے تھے انہوں نے کہا مرزا صاحب رک جائیں، فرض تو پڑھ لیں۔ مرزا صاحب نے کہا میرا سنتیں پڑھنے سے ہی کام ہو گیا ہے، مجھے فرض پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، میرا کام تو سنتیں پڑھنے سے ہی ہو گیا ہے۔ تو میرے ساتھ معاملہ یہی ہوتا ہے، جیسے ہی میں اپنا ایک آدھ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو جو حاجت مند ہیں، سائلین ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے اپنا ذائچہ بنوانا ہے، وہ اسسٹنٹ سے رابطہ کرتے ہیں، ان کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ کو 3 یا 4 مہینے کے بعد آپ کا چارٹ بنے گا، آپ پیمنٹ دے دیں، یہ اس کی فیس ہے۔ وہ اب لائن میں لگ گئے انتظار میں، میری ڈائری فل۔ اب میرا تو ویڈیو ایک بنایا کام ہو گیا، میری تو بکنگ ہوگی، میں تو اب 3-4 مہینے موجود نہیں ہوں۔ تو اس میں نقصان ہو رہا ہے ویورز کا اور سبسکرائبرز کا، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ علامہ صاحب آپ کا منتھلی ہورosکوپ نہیں آ رہا، آپ 2-4 ویڈیو لگاتے ہیں اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ غائب اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ڈائری فل ہے۔ دیکھیں ہم تو مولوی پیر ہیں، مولوی صوفی عامل ٹائپ لوگ ہیں ہم۔ جو میرے شاگرد ہیں علماء، ذاکرین، خطیب، ان کی 2-2 سال ڈائریاں فل ہیں، محافل میلاد پہ ان کی بکنگ ہوئی ہے، نعت خوانوں کی ڈائریاں فل ہوتی ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ تو بندہ ناچیز الحمدللہ
طالب علم بھی ہوں اور معلم بھی ہوں علوم فلکیہ روحانیہ کا، مخفی علوم کا، علم جفر، علم رمل اور علم نجوم۔ یہ اللہ کی عطا ہے، اس کے رسول پاک کا فضل ہے، کرم ہے، آل محمد علیہم السلام کا فیض ہے، مطالعہ تحقیق ہے۔ تو علوم و فنون موجود ہیں، تو اس سے آپ اس طرح استفادہ کیجئے کہ اب یہ مستقل لمبا چوڑا چارٹ بنوانے کے بجائے ٹو دا پوائنٹ شارٹ کٹ آپ اپنا مسئلہ بتائیں، اس کا حل دریافت کریں علم نجوم کی روشنی میں، علم رمل کی روشنی میں، اور اس مسئلے کو حل کروائیں۔ کوئی دعویٰ نہیں، کوئی وعدہ نہیں، میں نے اپنی محنت کی فیس لینی ہے، ہدیہ لینا ہے، باقی کام آپ کا انشاءاللہ العزیز ہوگا، ضرور ہوگا۔ صدقہ بلا کو ٹال دیتا ہے، مصیبت کو ہٹا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ یہ علوم و فنون مددگار ہیں، اور یہ پاکیزہ علوم ہیں، ان کی روشنی میں، مقدس نورانی علوم کی روشنی میں، اسماء الہیہ، اسماء حسنہ کی روشنی میں آپ مدد لیں، تاکہ میرا برڈن بھی کم ہو۔ اب مجھ سے یہ لمبے چوڑے تفصیلی ذائچے نہیں بنائے جاتے، چونکہ میں یہ سافٹ ویئر کی پوری مکمل مدد نہیں لیتا، میں اپنی تقویم سے اور اپنے ذاتی استخراجی طریقہ سے میں یہ ذائچہ بناتا ہوں، بڑا اس پہ ٹائم لگتا ہے، اور یہ بڑا عرق ریزی کا اور عمیق گہرا کھپت کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے، میں بار بار بتا رہا ہوں کہ ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہے، میں کیسے ذائچہ بناتا ہوں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں بنے گا، تاکہ ویورز کو ٹائم ملے، سبسکرائبرز کو ٹائم ملے، اور آپ لوگوں کو ہر مہینے 12 برجوں کا مکمل ہوروسکوپ ملتا رہے اور میرا برڈن کم ہو، ٹھیک ہے۔ یہ سارا کام مجھے خود کرنا پڑتا ہے، اس کو سنبھالنا پڑتا ہے، تاکہ جو سینکڑوں لوگ انتظار میں ہیں، جن کو ہم نے کئی مہینے سے روکا ہوا ہے کہ بھئی آپ کی باری بعد میں آئے گی، بعد میں آئے گی، آپ لوگ بھی جلدی رابطہ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی خیر فرمائے، ہماری خیر فرمائے۔ حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں، عالمی حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، استفادہ کر سکتے ہیں، میں چاہوں گا کہ وہ استفادہ حاصل کریں اور سب کا فائدہ ہو۔ جو سروس حاصل کر رہے ہیں، فیس پے کر رہے ہیں، ان کا بھی فائدہ ہو، اور جو آپ جیسے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ان کا بھی فائدہ ہو، سب کا فائدہ ہو۔ میں تو چاہتا ہوں سب کا بھلا اور سب کی خیر۔ یہ پیغام ہے جی۔ اس کے ساتھ ہی آپ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر، خوش رہیں، خوشحال رہیں، سلامت رہیں، باکرامت رہیں۔ اگر آپ رابطہ کرتے ہیں، کال مت کریں، اس واٹس ایپ بزنس پہ آپ میسیج کریں، اسسٹنٹ موجود ہیں، اپنا مسئلہ بتائیں، اس کے مطابق آپ کا جو حل ہے وہ تجویز کر دیا جائے گا۔ خدا حافظ۔